آئینہ محمد ہے، ابتدا محمد ہے، ابتدا محمد ہے، انتہا محمد ہے، ابتدا محمد ہے، انتہا محمد ہے، حسن نور وحدت کا آئینہ محمد ہے، ابتدا محمد ہے، اور نازی اپنی قسمت پہ کیوں نہ ہم کرے واعظ، نازی اپنی قسمت پہ، توجہ چاہوں گا، نازی اپنی قسمت پر کیوں نہ ہم کرے واعظ، کیوں نہ ہم کرے واعظ، ہم گنہگاروں کا آسرا محمد ہے، ہم گنہگاروں کا آسرا محمد ہے، ہم ہم کرے واعظ، کیوں نہ ہم کرے واعظ، ہم گنہگاروں کا آسرا محمد ہے، ابتدا محمد ہے، انتہا محمد ہے، ابتدا محمد ہے، شعر بطور خاص پیش کر رہا ہوں، سماعت فرمائے، کہ یہ یقین رکھتے ہیں سب نبی کے دیوانے، یہ یقین رکھتے ہیں، بدل کے سبحان اللہ کہتے ہیں، سب نبی کے دیوانے، سب نبی کے دیوانے، جس جگہ خدا ہوگا اس جگہ محمد ہے، جس جگہ خدا ہوگا، یہ یقین سب نبی کے دیوانے، سب نبی کے دیوانے، جس جگہ خدا ہوگا اس جگہ محمد ہے، جس جگہ خدا ہوگا اس جگہ محمد ہے، ابتدا محمد ہے، انتہا محمد ہے، ابتدا محمد ہے، اور چھوڑ کر محمد کو قرب اب نہیں ہوتا، چھوڑ کر محمد کو، ثانی مصرعے بالخصوص تو چاہوں گا، کہ چھوڑ کر محمد کو قرب اب نہیں ہوتا، قرب اب نہیں ہوتا، عرش تک پہنچنے کا، عرش تک پہنچنے کا سلسلہ محمد ہے، عرش تک پہنچے، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ
چھوڑ کر محمد کو کوئی بھی اب نہیں ہوتا, کوئی بھی اب نہیں ہوتا, عرشی تک پہنچنے کا سلسلہ محمد ہے, عرشی تک پہنچنے کا سلسلہ محمد ہے, حسن حسن مصطفیٰ حسن نور وحدت کا آئینہ محمد ہے, ابتدا محمد ہے. اور مشکلوں نے جب پوچھا کون ہے تیرا محسن, مشکلوں نے جب پوچھا, ایک مرتبہ جی لگا کے سبحان اللہ کہہ دے, سبحان اللہ, مشکلوں نے جب پوچھا کون ہے تیرا محسن, کون ہے تیرا محسن, اے میں نے جوش میں آ کر, میں نے جوش میں آ کر کہہ دیا محمد ہے, میں نے جوش میں آ کر کہہ دیا محمد ہے, ابتدا محمد ہے. مشکلوں نے جب پوچھا کون ہے تیرا محسن, کون ہے تیرا محسن, میں نے جوش میں آ کر کہہ دیا محمد ہے, ابتدا محمد ہے. اور مختصر تعارف ہے نور کی فضیلت کا, مختصر تعارف ہے, سبحان اللہ, مختصر تعارف ہے نور کی فضیلت کا, نور کی فضیلت کا سارے پیشوا محمد ہے, سارے انبیاء کے پیشوا محمد ہے, سارے انبیاء کے پیشوا محمد ہے, ابتدا محمد ہے. شیر پیش کر رہا ہوں, سماعت فرمائے, کہ سر جھکا کے چلتی ہیں ان کے سامنے موجے, سر جھکا کے چلتی ہیں, سر جھکا کے چلتی ہیں ان کے سامنے ناخدا محمد ہے, نور جن سفینوں کے ناخدا محمد ہے, ابتدا محمد ہے, انتہا محمد ہے, اس نے نور وحدت کا آئینہ محمد ہے, ابتدا محمد ہے. درود پاک پڑھیں, اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وسلم.
صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔